السلام علیکم ناظرین، ڈیلی پاکستان کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ابتسام چودھری، اور آج ہم موجود ہیں لاہور ڈولفن شو کی بلڈنگ میں۔ لاہور ڈولفن شو لاہور میں منعقد کیا جاتا ہے، روزانہ دو شو اس کے ہوتے ہیں، ایک جو 5:30 بجے اور دوسرا شو جو 8:30 بجے۔ لاہوریوں کے لیے خاص طور پر اس کا اہتمام کیا جاتا ہے کہ لاہوری اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ یہاں پہ تشریف لائیں اور ڈولفن شو کو انجوائے کریں۔ کہ یہ ڈولفن ہے، یہ رشیا سے منگوائی گئی ہیں خاص طور پر یہاں پہ شو کرنے کے لیے۔ تو آئیے میرے ساتھ آپ کو شو کی ہائی لائٹس دکھاتے ہیں، اور یہاں پہ آئے پبلک سے بھی بات کریں گے، ان کو یہ شو کیسا لگا ہے اور وہ اس بارے میں اپنی کیا رائے رکھتے ہیں۔ تو آئیے میرے ساتھ، آپ یہ کہاں سے تشریف لائیں اور یہ خاص طور پر یہ شو آپ کو کیسا لگا ہے؟ میں لاہور کینٹ سے آیا ہوں، اور بہت ایکسیلنٹ شو ہے۔ لاہور کی ہسٹری میں ایک بہترین انٹرٹینمنٹ فراہم کی گئی ہمیں، اور ماشاءاللہ سے میرے بچے بھی ہیں، ہم سیکنڈ ٹائم آ رہے ہیں شو دیکھنے۔ جی انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم اپنی پوری فیملی کو لے کے آئیں گے۔ فیملیز کے لیے یہاں پہ کیسا ماحول آپ کو لگا ہے کہ اگر فیملیز آئیں یہاں پہ اتنی دور دیکھنے کے لیے، تو ان کو مکمل پروٹیکشن دی جاتی ہے، ان کے لیے ماحول اچھا ہے، اور یہاں پہ کھانے پینے کا سسٹم بھی ٹھیک لگا ہے آپ کو؟ بہترین ہے، پارکنگ بہت اچھی ہے، کھانے پینے کا ماحول بہت اچھا، انوائرمنٹ آپ دیکھ ہی رہے ہیں، فل کورڈ ایریا، اے سی چل رہے ہیں ان کے، اور سیٹنگ بہترین ہے، اسٹاف کا رویہ بہت اچھا ہے، اور بہت مزیدار سسٹم ہے۔ جی ناظرین، مجھے امید ہے کہ آپ نے شو کو بہت زیادہ انجوائے کیا ہوگا۔ اگر آپ مزید انجوائے کرنا چاہتے ہیں اور اس کو لائیو دیکھنا چاہتے ہیں، تو لاہور ڈولفن شو یہاں پہ منعقد کیا جاتا ہے۔ اس کی بلڈنگ جو ہے وہ سوزو واٹر پارک کے بالکل ہی ساتھ، آپ یہاں پہ آئیں، اپنی فیملیز کے ساتھ آئیں، دوستوں کے ساتھ آئیں، یہاں پہ انجوائے کریں اور براہ راست ڈولفن کا شو دیکھیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان ابتسام چودھری کو دیجیے اجازت، اور دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان۔ خدا حافظ۔